بسم الله الرحمن الرحیم. شراب مشروب یزید، جو شادیوں کے بہانے مسلمان فخر سے پی لیتے ہیں. یزید نے شراب پی لیا مسلمان کو رولانے کے لیے. یزید نے شراب پی لیا مسلمان کو رولانے کے لیے. مسلمان جب شراب پیتا ہے یزید کو ہنسانے کے لیے. تحریک بیداری امت مصطفیٰ.